یوم آزادی کے مناسبت سے پرچم کشائی کی تقریب منعقد کی گئی، جس میں ڈپٹی کمشنر خاران خدا داد خان احمد زئی اور ڈی پی او لال جان بلوچ نے پرچم کشائی کی۔ پولیس کے چاک و چوبند دستے نے سلامی دی۔ اس موقع پر سرکاری افسران سمیت سیاسی اور قبائلی علاقائی عمائدین، معتبرین اور ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ملک بھر کی طرح بسیما میں بھی مملکت خدا داد کی آزادی کا